ये 10 काम घर से बरकत को ख़त्म कर देते हैं। इन कामों से परहेज़ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपके घर में ये काम हो रहे हैं तो आज ही इन कामों को रोक दें, वरना कहीं आपका घर गुर्बत ही में ना डूब जाए, कहीं आपके घर में महताजी ना आ जाए, कहीं आप पर तंगदस्ती ना आ जाए और कहीं आपके घर की बरकतें इन कामों की वजह से दूर ना हो जाएं। इसलिए हम आपको जिन कामों के बारे में बताने जा रहे हैं, इन कामों को बड़े गौर से सुनें और इन कामों को आज ही रोक दें, ताकि आप मज़कूरा परेशानियों से महफूज रह सकें। और इस पैगाम को अपने तमाम चाहने वालों के साथ लाजमी शेयर करें, ताकि वो भी इन कामों से अपने आप को दूर रख सकें। ये तमाम काम ऐसे हैं कि जिनकी वजह से घर की बरकतें उठना शुरू हो जाती हैं, और जब बरकतें उठती हैं तो गुर्बत और तंगदस्ती ही मुकद्दर बनती है। आज की वीडियो में हम आपको इस्लामी मालूमात की रोशनी में 10 ऐसे कामों के बारे में बताने जा रहे हैं जो काम हमारे घरों में बरकत को ख़त्म करने वाले हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, ताकि आपको मालूम हो सके कि कहीं आप भी इन कामों में से किसी काम का अर्तकाब तो नहीं कर रहे। ये 10 काम कौन कौन से हैं, इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसीलात बताएंगे। मोहतरम नाजरीन, इंसान की ज़िंदगी में बरकत हो तो इंसान की ज़िंदगी मौजूदा नेमतों में बड़ी पुरसकून गुजरती है, और अगर इंसान की ज़िंदगी में बरकत ना हो तो इंसान के पास सब कुछ होने के बावजूद भी इंसान को यूं ही महसूस होता है कि जैसे उसके पास कुछ भी नहीं है। उसकी ज़िंदगी में सुकून नहीं होता। इसलिए चाहिए कि ज़िंदगी में ऐसे कामों से बचा जाए जो इंसान की ज़िंदगी से और इंसान के घर से बरकत को ख़त्म कर देते हैं। आज जिन 10 कामों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, ये हमने मुख्तलिफ ज़राए से इकट्ठे किए हैं। इन्हें गौर से सुनिए और इन कामों से इज्तनाब करें, ताकि इन कामों की वजह से घर बेसुकूनी बेबरकती से बच सके। आइए आपको इन 10 कामों के बारे में बताते हैं। नंबर 1, अंधेरे में खाना खाना। अंधेरे में खाना खाना शैतान का काम है। इंसान को चाहिए कि वो रोशनी में खाना खाए, क्योंकि अंधेरे में खाना खाने से कोई ऐसी चीज़ गिर सकती है जो कि नुकसान का बायस बन सकती है, और ये न सिर्फ खाना खाने के लिए बायस बन सकती है, बल्कि इससे पूरे घर को परेशानी हो सकती है और यूँ खाना ज़ाया होने का भी एहतमाल है। याद रहे कि जिस घर में खाना ज़ाया किया जाता है उस घर में परेशानी आती है। नंबर 2, रात को झाड़ू देना। झाड़ू देना और कपड़े धोना दिन के काम हैं, रात के नहीं। अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मैंने रात को सुकून के लिए पैदा किया है और दिन को काम के लिए बनाया है। जब दिन के काम रात में और रात के काम दिन में किए जाएंगे तो घर में परेशानियां आएंगी। ये एक बात समझने की है कि अगर कोई मजबूरी हो तो शाम को या रात को झाड़ू लगाया जा सकता है। मसलन किसी वजह से घर में गंदगी बन गई हो तो झाड़ू लगाकर साफ कर दो। रात के वक्त झाड़ू लगाने को आदत नहीं बनाना चाहिए। नंबर 3, मुंह से चिराग बजाना। नंबर 3 पर जो काम है वो मुंह से चिराग बजाना है। याद रहे, चिराग को फूंक मारकर बजाने से मना किया गया है। जब कभी चिराग को बजाने की ज़रूरत पड़े तो हाथ की हवा से किसी और तरीके से बुझाना चाहिए, ना कि साथ फूंक मारकर। उस काम को भी बेबरकती का सबब किया जाता है। नंबर 4, झूठ बोलना। जो शख्स बात बात पर झूठ बोलता है उस पर अल्लाह ताला की लानत होती है, और जिस शख्स पर अल्लाह ताला की लानत हो उस शख्स के घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते, और जब रहमत के फरिश्ते नहीं आएंगे तो घर से बरकत ख़त्म हो जाएगी और घर में परेशानी और बेबरकती आएगी। नंबर 5, कब्रिस्तान में बातें करना। कब्रिस्तान में बातें करना और हंसना। याद रहे कि कब्रिस्तान में जाकर दुनिया की बातें नहीं करनी चाहिए।
اسی قبرستان میں دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے اور قبر کو دیکھ کر اس سے عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ ایک دن ہمیں بھی اس دنیا کو چھوڑنا ہے اور اس کے پیٹ میں جانا ہے۔ یاد رہے کہ قبرستان میں جتنی دیر بھی رہے تو چاہیے کہ قرآن کی تلاوت کرے اور ذکر و اذکار کرے اور قبرستان والوں کے لیے اس کا ایصال ثواب کرے۔ نمبر 6، دل و دماغ میں برے خیالات رکھنا۔ دل و دماغ میں برے خیالات رکھنا، جب برے خیالات کا آنا انسان کے بس میں نہیں ہے، لیکن خود سے برا سوچنا، اس حوالے سے خیالات کو اپنے دماغ میں رکھنا درست نہیں ہے۔ ایسے خیالات سے انسان کو بھی جان چھڑانی چاہیے، اور کہا جاتا ہے کہ جب بھی برا خیال آئے تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا چاہیے۔ اس سے شیطان بھاگ جاتا ہے اور دل و دماغ سے برے خیالات بھی چلے جاتے ہیں۔ نمبر 7، بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانا۔ کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے چاہیے۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنت ہے اور گھر میں اور رزق میں برکت کا سبب بنتی ہے۔ اگر کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ نہیں دھوئے جائیں گے تو گھر میں بے برکتی آئے گی اور ہمارے رزق سے برکت ختم ہو جائے گی۔ اس لیے چاہیے کہ کھانے سے پہلے اور بعد میں ہاتھ دھونے کا اہتمام کیا جائے۔ یاد رہے کہ بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانے سے ہاتھ کا میل کچیل اور جراثیم بھی پیٹ میں چلے جاتے ہیں، جو نہ صرف بیماریوں کا باعث بنتے ہیں بلکہ گھر کے اندر پریشانی آتی ہے۔ نمبر 8، ماں باپ کو ستانا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب تمہارے ماں باپ بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان کے ساتھ نرمی سے بات کرو اور انہیں ذرا برابر بھی پریشان مت کرو۔ ان کا اپنے اوپر احسان یاد رکھو کہ تمہاری پرورش کے لیے انہوں نے کیسی پریشانیاں برداشت کی۔ جس گھر میں والدین کو ستایا جاتا ہے، والدین کی نافرمانی کی جاتی ہے، تو اس گھر سے برکت اٹھ جاتی ہے، اس سے بے برکتی اور پریشانی آتی ہے۔ یاد رہے کہ ماں باپ کو جب ستایا جائے گا تو ماں باپ کے دل سے بد دعا نکلے گی، اور جب ماں باپ کے دل سے بد دعا آنے لگے تو پھر ایسا شخص کبھی بھی خوشحال نہیں ہو سکتا۔ اس کی زندگی میں پریشانیاں ہی پریشانیاں ہوتی ہیں۔ والدین کی دعاؤں سے انسان کی زندگی میں برکتیں ہیں، اس طرح سے برکتیں ختم بھی ہو سکتی ہیں۔ ہمیشہ اپنے والدین کی قدر کرو۔ گھر میں مکڑی کا جالا چھوڑنا۔ جس گھر میں مکڑی کے جالے چھوڑے جاتے ہیں اور صفائی کا خیال نہیں رکھا جاتا، اس گھر میں بے برکتی ہوتی ہے۔ اس کی وجہ سے مکڑی کے جالوں کو صاف کیا جائے۔ نمبر 10، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہ کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر نہ ادا کرنا یعنی کھانا کھانے کے بعد اور اللہ تعالیٰ کی نعمتیں استعمال کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہ کرنے سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں خود فرماتا ہے کہ اگر تم میری نعمتوں کا شکر ادا کرو گے تو میں ان میں اضافہ کروں گا، اگر تم ناشکری کرو گے تو اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے۔ اس لیے ناشکری سے بچنا چاہیے۔ اگر اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی جائے گی تو کیسے بنتی چلی جائے گی اور گھر میں اللہ کی ناراضگی آئے گی، جس کی وجہ سے بے برکتی اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ محترم ناظرین، یہ ہیں وہ 10 کام جو گھر میں بے برکتی کا سبب بنتے ہیں۔ یاد رہے کہ جہاں ان کاموں سے بچنے کی ضرورت ہے وہیں پر یہ بھی ضروری ہے کہ ایسے کام کیسے کیے جائیں جو گھر میں برکت کا سبب ہیں، جن میں سب سے زیادہ اہم نماز کی پابندی ہے۔ ہمارے گھر کا ہر فرد نماز کا اہتمام کرنے والا ہو، اس کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام ہو اور ہر چھوٹے بڑے گناہ سے اپنے آپ کو دور رکھا جائے اور استغفار کی کثرت کی جائے۔ گھر میں اللہ تعالیٰ کے احکام اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کیا جائے تو پھر دیکھیں کہ کیسے گھر میں برکت ہی برکت آتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ سیکشن میں اللہ کے
99 صفاتی ناموں میں سے ایک نام ضرور شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیراً۔